अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द हेल्थ शो। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर इकराम। नाज़रीन, हर्निया एक ऐसा मसला है जो किसी को भी लाहक हो सकता है। अक्सर व बेशतर इसकी बुनियाद पर सर्जरी तजवीज़ की जाती है, लेकिन जैसा कि अमूमन देखा गया है कि लोग हमारे यहाँ सर्जरी करवाने से इज्तनाब बरतते हैं। नतीजा ये निकलता है कि लोग हर्निया के साथ काफ़ी अरसे तक एक ऐसी ज़िंदगी गुजारते हैं जिसमें थोड़ी बहुत मुश्किलात का सामना रहता है, लेकिन अल्टीमेटली सर्जरी उनको उस वक्त करवानी पड़ती है जब यही हर्निया पेचीदगियों के साथ सामने आता है और जिस वक्त वो एक तकलीफ़देह वक्त से भी गुज़रते हैं। आज हम बात करेंगे इन्हीं हर्नियाज़ के मुताल्लिक़, और आज के इस मौजू पर रोशनी डालने के लिए बतौर मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर वजाहत वास्ती, जो कि जनरल सर्जन हैं और जिनका ताल्लुक़ ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल से है। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने अपना कीमती वक्त दिया हमें। डॉक्टर साहब, हर्नियाज़ होते क्या हैं? हर्निया बेसिकली ये समझ लें डॉक्टर साहब कि अल्लाह ने हमारे पेट के अंदर जितनी चीज़ें दी हैं, जिसमें आते आती हैं, मसाना हो गए, झिल्ली हो गई, ये सब चीज़ें अंदर इसलिए रहती हैं कि चारों तरफ से वो मसल से यानी पट्ठों से उसकी एक शीट होती है जिसको कवर करके अंदर रखता है जी। अगर इस मसल की शीट के अंदर या ये जो पट्ठों के अंदर कहीं पर वीकनेस हो जाए या कहीं पर गैप बन जाए, तो यही आंत या ये झिल्ली या मसाना अगर अपने इस कन्फाइन के अंदर से बाहर आने लगे तो हम उसको हर्निया कहते हैं। डॉक्टर साहब, ये मामला कितना आम है और ख़वातीनों और मर्दों की बात की जाए तो किन में ज़्यादा नज़र आता है? देखिए, मर्दों में जो हर्निया ज़्यादातर होते हैं जिनको हम बोलते हैं ग्रोइन हर्निया या इंग्वाइनल हर्निया, वो इसलिए कि पैदाइशी तौर पर मर्दों को वहाँ पे कमज़ोरी होती है एक तरह से, क्योंकि डेवलपमेंट स्टेज में जबकि एक मर्द का माँ के पेट में जब जन्म ले रहे होते हैं उससे पहले उसका जिस्म जब बन रहा होता है तो जो टेस्टिस है वो अंदर बनने से बाहर आते जब है तो वहाँ पे एक जाके वीकनेस रह जाती है। इसलिए मर्दों में ज़्यादा कॉमन जो है वो ये हर्निया है। औरतों में एक और वीकनेस जहाँ पे होती है वो होती है नाफ। वो हर एक में होती है, मर्द औरतों दोनों में होती है, क्योंकि वहाँ से आदमी हर इंसान या हर बच्चा जो है पैदा होने से पहले अपनी माँ के साथ जुड़ा हुआ होता है जी। उस जगह पे भी एक छोटी सी वीकनेस होती है, उस वीकनेस से भी हर्निया बन सकता है। लेकिन औरतों में वो इसलिए ज़्यादा है क्योंकि आफ्टर प्रेगनेंसी चूँकि पेट स्ट्रेच होता है तो वही वीकनेस थोड़ी सी बढ़ जाती है, तो औरतों में देखा जगह पे ज़्यादा पड़ता है वहाँ पे, तो वो गैप जो है अगर छोटा सा भी हो वो अगर बढ़ जाता है तो औरतों में देखा गया है कि उसको हम अम्बलाइकल हर्निया कहते हैं, क्योंकि अम्बलाइकस यानी कि नाफ से निकलता है। औरतों में वो कॉमन होता है, मर्दों में जो है इंग्वाइनल हर्निया ज़्यादा कॉमन होता है। लेकिन मर्दों में दूसरे हर्निया भी हो सकते हैं, नाफ के हर्निया भी हो सकते हैं, उसी तरह औरतों में भी इंग्वाइनल हर्निया भी हो सकते हैं। अच्छा साहब, अमूमन हर्निया का मामला उम्र के किस हिस्से में सामने आ सकता है? दो तरह के होते हैं, कुछ तो पैदाइशी होते हैं जी। बहुत सारे पैदाइशी हर्निया से होते हैं, बच्चा जो है पैदा होता ही हर्निया के साथ है, वो अगेन नाफ का भी हो सकता है और ग्रोइन का भी या इंग्वाइनल हर्निया भी हो सकते हैं, और वो जो है मर्दों में भी हो सकता है और औरतों में, यानी कि बच्चा चाहे मर्द का बच्चा हो चाहे लड़की हो, दोनों सूरतों में हो सकता है। ये हर्नियाज अगर जो गैप है या डिफेक्ट है या जो रह गया है बनावट में वीकनेस, अगर वो बड़ा होता है तो बिल्कुल पैदा होने के बहुत जल्दी नमूदार हो जाता है। अगर वो वीकनेस थोड़ी कम होती है तो देखा ही गया कि जब बच्चा चलना फिरना शुरू करे, जैसे कि 9 महीने, 1 साल, 1.5 साल या 2 साल की उम्र में, तब वो आहिस्ता आहिस्ता जब बड़ा होना शुरू होता है तब माँ बाप को गौर करते हैं, वो समझते हैं कि ये अभी हुआ है लेकिन होता हमेशा वो पैदाइशी है। तो एक तो वो एज ग्रुप होगी जिसको हम बोलते हैं पैदाइशी हर्निया। कुछ हर्निया जो पैदाइशी होते हैं अगर वो बहुत छोटे होते हैं तो जब कुछ महीनों के अंदर खुद ब खुद बंद भी हो जाते हैं, लेकिन बड़े हर्निया कभी बंद नहीं होते जी, यानी कि डिफेक्ट अगर बड़ा हो। दूसरे जो हर्नियाज होते हैं वो हमेशा एडल्ट वाले हर्निया होते हैं, जो कि एक्चुअली उनका पैदाइशी उससे होने से डायरेक्ट कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन जैसा मैंने बताया कि कुदरत की तरफ से जो हमें बनावट होती है इसमें चंद जगहों पे थोड़ा सा वीकनेस होती ही है पैदाइशी तौर पे। अगर वो वीकनेस मौजूद है तो फिर वहाँ पर जो है एज के साथ साथ बार बार प्रेशर पड़े तो फिर वहाँ पे हर्निया बन सकता है। तीसरा हर्निया वो होता है जो कि डिफेक्ट किसी और वजह से हो जाए, जिसमें से एक बहुत बड़ी वजह जो है ऑपरेशन होता है। जब हम लोग ऑपरेशन करते हैं वो जगह वीक हो गई, दोबारा स्टिच किया लेकिन वो स्टिच सही से नहीं हो सका, या उस स्टिच के अंदर इन्फेक्शन हो गया, पस पड़ गई, तो वो स्टिच अंदर से वैसे भी आप जब स्टिच करते हैं तो कुदरती पायदारी तो नहीं आती उस जगह पे। जो चीज़ अल्लाह ने बनाई इंसान कभी वो बना ही नहीं सकता, नामुमकिन बात है और सब। लेकिन फिर भी कोशिश तो होती है, लेकिन कोशिश के बाद भी अगर वो सही से नहीं लगे स्टिचेस, या स्टिच लगने के बाद अगर इन्फेक्शन हो जाए, पस हो जाए, तो वो स्टिच वक्त से पहले अंदर से खुल जाते हैं, तो वहाँ से भी हर्निया हो जाता है। उसी तरह से किसी को चोट लग जाए, एक्सीडेंट हो जाए,
اس میں جو ہے پٹھے یا پٹھے اگر جو ہیں اپنی جگہ چھوڑ دیں تو وہاں سے بھی ہرنیا ہو سکتا ہے. ان کو ہم کہتے ہیں ٹرامیٹک ہرنیا. آپریشن کے بعد جو ہوتے ہیں ان کو بولتے ہیں انسیجنل ہرنیا. یہ ڈفرینٹ نام ہیں, نومن کلیچرز ہیں, لیکن بیسیکلی یہ سارے ہرنیاز یہ ہیں کہ پٹھے میں گیپ بن گیا اور اندر کے جو چیز کے پیٹ کے اندر جو چیز رہنی چاہیے, خاص طور سے انٹسٹائن, کبھی کبھار جھلی, وہ پیٹ کے کنفائن سے باہر آنے لگے. مجموعی طور پر کتنی طرح کے ہرنیاز ہوتے ہیں اور ان میں سے سب سے زیادہ کون سے ملتے ہیں؟ اگر سارے ہرنیاز کو دیکھا جائے تو دو طرح کے ہم جنرلی گروپ میں کرتے ہیں. ایک ہوتے ہیں ایکسٹرنل ہرنیا اور ایک انٹرنل ہرنیا. انٹرنل ہرنیا زیادہ کمپلیکیٹڈ چیز ہے جو کہ عام لوگ نہیں سمجھیں گے. اس میں ہوتا ہے یہ کہ آپ کو باہر سے کچھ نظر نہیں آ رہا ہے, اندر ہی اندر آنت جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ کے اندر پھنسنے لگے, تو اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. لیکن نارملی جو ہے ایکسٹرنل ہرنیا, جس سے کہ جنرلی لوگ سمجھتے ہیں چونکہ وہ باہر نظر آتا ہے, باہر ابھار کی شکل میں نظر آ رہا ہوتا ہے, تو اس میں زیادہ کامن جو ہے سب سے زیادہ وہ ہے انگوائنل ہرنیا یعنی گروئن ہرنیا اور امبلیکل ہرنیا. ان دو کے بعد جو نیکسٹ کامنسٹ جو ہے وہ ہے انسیجنل ہرنیا یعنی کہ جو آپریشن کے بعد ہو. جی اچھا صاحب, ان ہرنیاز کی وجوہات کس طرح کی ہو سکتی ہیں؟ وجوہات میں ایک دو وجہ تو میں نے آپ کو بھی بتا دی, جیسے کہ انسیجنل ہرنیا ہے, اگر آپریشن ہوا ہو وہاں پہ ویکنس ہو گئی ہے, وہاں پہ ہرنیا بن جائے نمبر ایک, یا پھر کوئی انجری ہو جائے جیسے کہ گن شاٹ وونڈ ہے یا اسٹیب وونڈ ہے, اس طرح کے وہاں پر اگر ویکنس ہو گئے, اس وقت زخم اوپر سے بھر گیا لیکن اندر سے ویکنس رہ گیا, وہاں سے آہستہ آہستہ ہرنیا بن گیا, تو ایک وجوہات تو یہ ہو گئی. باقی جو نیچرل وجوہات ہوتی ہیں اس میں وہی ہوتا ہے کہ بیسیکلی ویکنس وہاں کسی حد تک موجود ہے, امبلائکس میں یعنی کہ ناف میں یا گروئن کے ایریا میں. وہ ویکنس کے بعد آدمی کرونک کاف ہونے لگے, کھانسی بہت زیادہ ہو جائے, ایستھمیٹک پیشنٹ ہو جائیں, کانسٹیپیشن بہت زیادہ رہنے لگے, جس سے کہ پیٹ کے اندر کا پریشر بار بار بڑھ رہا ہو. اگر وہ چیز ہو تو وہ اس ویکنس کی موجودگی میں ہرنیا کو باہر آنے کے لیے وہ پش کرتا رہے گا. اگر پیدائشی طور پہ ویکنس نہیں ہو تو یہ سب چیزیں بذات خود نہیں ہرنیا کرتی ہیں, جیسے کانسٹیپیشن ہو گیا یا دمہ ہو گیا, اس ٹائپ کی چیزیں بذات خود ہرنیا نہیں کرتی ہیں. لیکن اگر کسی میں بھی تھوڑا سا بھی ویکنس ہوگی تو یہ اس کو پروموٹ کرے گا, پش کر دے گا. اشرف صاحب, عموماً کس طرح کی علامات کے ساتھ ہرنیا واضح ہوتے ہیں؟ کامنسٹ سمٹم جو ہرنیا میں وہ یہی ہوتا ہے کہ پیشنٹ بولتا ہے کہ مجھے ابھار جیسی یا سوجن جیسی ہو جاتی ہے, خاص طور سے جب وہ اٹھ کے چل رہا ہو, دوڑ رہا ہو, یا زور لگا رہا ہو, یا کھانس رہا ہو, یا پھر اگر وہ قبض وغیرہ کی شکایت ہو تو ٹوائلٹ جاتے وقت وہ زور لگا رہا ہو. ان سب چیزوں میں وہ جگہ کو, جس جگہ پہ ہرنیا ہوتا ہے وہ جگہ ابھرنے لگتی ہے, اور جب وہ زور ختم ہو جاتا ہے یا پیشنٹ لیٹ جاتا ہے تو وہ ابھار خود بخود ختم ہو جاتی ہے. یہ خاص یعنی یہ پہچان ہے مستقل ابھار نہیں رہتا. کچھ اسٹیج پہ یہ ہوتا ہے کہ جو چیز اندر سے باہر آ رہی ہو وہ واپس اگر نہیں جاتی ہے تو وہ بات مستقل بن جاتی ہے. لیکن شروع کے اسٹیج میں دیکھا یہ گیا ہے کہ تقریباً سارے ہرنیا مستقل نہیں ہوتے ہیں, وہ باہر آتے ہیں پھر واپس چلے جاتے ہیں. لیٹر اسٹیج پہ اگر وہ, جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا کہ ابھی آپریشن کرانے سے لوگ گھبراتے ہیں, آپریشن ایسی چیز ہے جس سے ہر کوئی ظاہر انسان تھوڑا سا گھبراتا ہے, تو اگر اس میں دیر ہو جائے تو وہی جو چیز باہر آ رہی ہوتی ہے وہ پھر آ کے اوپر جس چیز سے باہر آ رہی ہوتی ہے وہ جگہ چپک جاتی ہے, پھر واپس نہیں جا پاتی ہے, تو وہ باہر پھر پرماننٹ بن جاتے ہیں. اشرف صاحب, ہرنیا کا علاج نہ کروانے یا جیسے کہ سرجری سے آپ نے ذکر کیا, بہت سارے لوگ نہیں کرواتے یا ڈیلے کر رہے ہوتے ہیں, کس طرح کی پیچیدگیاں سامنے آ سکتی ہیں؟ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر آپ ہرنیا کا آپریشن نہ کرائیں تو وقت کے ساتھ ساتھ وہ بڑا ہی ہوگا. جی, نمبر ایک, اس ہرنیا کا سائز بڑا ہوگا, تو جو ڈیفیکٹ ہے یعنی جو گیپ ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑا ہوگا. فرض کر لیے شروع میں وہ 2 یا 3 سینٹی میٹر کا ہوگا, بڑھتے بڑھتے 4 سینٹی میٹر, 6 سینٹی میٹر, 8 سینٹی میٹر بڑا ہوتا چلا جائے گا. تو ایک پیچیدگی تو یہ ہوگی کہ وہ جگہ جو ہے یا ڈیفیکٹ جو ہے بڑا ہو گیا. اگر آپ اس کو ٹریٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو کوئی بھی گیپ جتنا زیادہ بڑا ہوگا اس میں اگر ہم ٹانکا لگا کے اس کو بند کریں گے تو اس ٹانکے میں کھچاؤ زیادہ کرنا پڑے گا, اور مسلز جو ہیں وہ اتنے اسٹرانگ پھر نہیں رہتے ہیں بڑے ہرنیا کے بعد. تو ایسے پیشنٹ میں پیچیدگی ہرنیا بذات خود صرف نہیں کرتی ہے بلکہ اس کے آپریشن میں بھی پیچیدگی آ جاتی ہے کہ آپ نے آپریشن تو کیا لیکن وہ ٹانکے چونکہ بہت کھینچ کے لگائے ہیں, وہ ٹانکے اندر سے پھر دوبارہ کھل گئے اور دوبارہ ہرنیا آپریشن کے بعد دوبارہ ہو جائے. تو ایک تو یہ چیز ہے کہ اس کو زیادہ دن چھوڑ کر کے بڑا کرنے کا بڑا نقصان ایک یہ ہے. دوسرا جو سب سے بڑا رسکی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو چیز اندر سے باہر آ رہی ہے, خاص طور سے آنت, اگر وہ آنے کے بعد پھنس جائے اور واپس نہ جائے تو پھر وہ ایک ایمرجنسی ہو جاتی ہے. کیونکہ آنت اگر باہر پھنس جائے, واپس نہ جائے اور اس میں پھولنا شروع ہو جائے تو آہستہ آہستہ اس کا دوران خون جو ہے وہ بند ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور جب کسی بھی جسم کے حصے کا دوران خون بند ہو جائے 4-6 گھنٹے یا 8 گھنٹے کے بعد وہ ڈیڈ ہو جاتا ہے. تو اگر وہی انٹسٹائن جو کہ باہر آ رہے ہو اور وہ ڈیڈ ہو جائے تو ہم اس کو صرف اندر کر کے آپریشن نہیں کرتے بلکہ اس حصے کو کاٹ کے نکالنا پڑتا ہے, اور ایک چھوٹا سا آپریشن ایک کمپلیکیٹڈ آپریشن بن جاتا ہے.
تو یہ دو مین پرابلم آتے ہیں. ایک تو یہ کہ اس کا سائز کا بڑا ہو جانا، جس کے بعد کہ ریپیئر کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اور ریپیئر کے بعد دوبارہ ہونے کا رسک بھی بڑھ جاتا ہے، نمبر ایک. اور نمبر دو، اس ہرنیا کو آ کے پھنس جانا، جس کو ہم آبسٹرکٹیڈ ہرنیا یا اسٹرینگولیٹڈ ہرنیا جو کہ ایک ایمرجنسی ہے. جو کہ ایک ایمرجنسی ہے. اس صورت میں تو یہ ہے کہ 4 6 8 گھنٹے ہی ملتے ہیں پیشنٹ کو کہ وہ آنت بچ جائے، ورنہ اس سے زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے تو پھر آنت سڑ جاتی ہے، اور سڑی ہوئی آنت کو زیادہ دن چھوڑ دیں، 1 دن 2 دن، تو پھر انسان کو بچنا مشکل ہو جاتا ہے. بالکل. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے باتوں کا سلسلہ روکتے ہیں. ناظرین، وقت ہو ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. بریک سے واپس آ کر ہرنیا کے متعلق مزید بات کی جائے گی. ڈونٹ گو اینی ویئر.